अस्सलाम वालेकुम। आपकी अपनी अनुशे आपके साथ है अपनी आज की वीडियो में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। मेरी वीडियोस को देखते रहें, उन्हें लाइक करते रहें। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसे सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। तकरीबन 2 बजे लड़कों ने आकर ख़बर दी कि यूनुस घर पहुँच गया है। मैंने एएसआई को भेजकर उसे नंबरदार की बैठक में बुला लिया। वो 30-32 साल का खासा सोहना जवान था। उसने तीखी किस्म की छोटी छोटी मूंछें रखी हुई थी और बोस्की का कुर्ता पहन रखा था। शलवार सफ़ेद लट्ठे की और पैरों में पेशावरी चप्पल थी। उसने पहले चौधरी नूर जमाल को और फिर मुझे सलाम किया। उसके चेहरे पर हल्की सी घबराहट पाई जाती थी। बैठो मोहम्मद यूनुस, नंबरदार ने कुर्सी की तरफ इशारा किया। वो कुर्सी पर बैठ गया और मुतवक्का नज़रों से मेरी तरफ देखने लगा। जनाब ने मुझे किस लिए याद फरमाया है? बल आखिर उसने पूछा। तुम्हारी बीवी सफ़ो कहाँ है? मैंने पूछा। वो घर छोड़ कर चली गई है, उसने बिला झिझक जवाब दिया। मेरा अब उससे कोई वास्ता नहीं है। वो घर छोड़ कर क्यों गई है? जनाब ये तो उसी को मालूम होगा। मैंने सवाल का अंदाज़ बदल दिया। और तुम्हारा उससे वास्ता क्यों नहीं रहा? जो औरत घर से भाग जाए उससे कोई शरीफ आदमी वास्ता नहीं रख सकता। वो सीधा साधा जवाब देने पर तैयार नहीं था। मोहम्मद यूनुस, हमें गुम्मर घेरियों में डालने की कोशिश ना करो। तुम्हारा अपनी बीवी से झगड़ा किस बात पर हुआ था? झगड़ा? आप किस झगड़े की बात कर रहे हैं? एएसआई जो यूनुस के जवाबात पर खासा तिलमिला रहा था, अपने जोश को दबाते हुए बोला, मलिक साहब, यहाँ की आबो हवा ठीक नहीं है। उधर तांगे वाला भी परेशान हो रहा है। मेरा ख्याल है कि बाकी बातें थाने चल कर लेंगे। मेरा भी यही ख्याल है, मैंने उठते हुए कहा। तुम चलो, मैं चौधरी साहब से बात करके आता हूँ। मुझे इजाज़त है जनाब। यूनुस भी खड़ा हो गया। एएसआई ने पूछा, किस बात की इजाज़त? वो जनाब, घर जाने की इजाज़त मांग रहा हूँ। घर तो हम तुम्हें ज़रूर पहुँचाएँगे, एएसआई ने कहा। अभी तो तुम हमारे साथ थाने चल रहे हो। लेकिन जनाब, मेरा कसूर? एएसआई ने उसकी गर्दन पर हाथ रखा और उसे धकेलता हुआ बाहर ले गया। मैंने चौधरी नूर जमाल को एक तरफ करके कहा, चौधरी साहब, हमारे जाने के बाद इसके रिश्तेदार को सफ़ो की मौत के बारे में बता दें और उनसे कहें कि आकर उसकी लाश ले जाएं। चौधरी ने पूछा कि क्या आपके ख्याल में सफ़ो को इसी ने कत्ल किया? लगता तो यही है, लेकिन असल बात तफ्तीश के बाद ही मालूम होगी। चौधरी कदरे तामल करते हुए बोला, मैंने सफ़ो के बारे में एक बात सुनी थी, पता नहीं सच्ची है या झूठी। उधर मोचियों का एक लड़का है, बदरदीन उसका नाम है। वैसे बदरी के नाम से मशहूर है। कुछ पहलवानी वगैरह भी करता है और ज़रा बदमाश टाइप का लड़का है। सुनना है कि उसकी सफ़ो से कुछ बातचीत वगैरह थी। ये बात आपको कहाँ से मालूम हुई है? ये बात मैंने गामी कुम्हार से सुनी थी। उसका बदरी से बहुत मेल मिलाप है। इस बात की तस्दीक ज़रूरी थी। मैंने एएसआई को रुकने के लिए कहा और सिपाही को एक मकामी नौजवान के हमरा गामी कुम्हार और बदरी को बुलाने के लिए भेज दिया। वो 15-20 मिनट के बाद वापस आ गया। इसके साथ एक टीचर सा नौजवान था जिसने मेली सी धोती और बनियान पहन रखी थी। सर उसका घुटा हुआ था और पैरों से नंगा था। उसने आते ही झुककर मुझे सलाम किया और आजिज़ी से एक तरफ खड़ा हो गया। ये गामी कुम्हार है जनाब, सिपाही ने कहा। बदरी के मुतालिक पता चला है कि वो पिंड से बाहर गया हुआ है। मैंने गामी से कहा, सुना है तुम्हारी बदरी बदमाश से बड़ी दोस्ती है? ना जनाब, मैं गरीब कुम्हार सारा दिन भांडे बनाता हूँ, मेरा किसी बदमाश से यारी कैसे हो सकती है? उसने आजिज़ी से कहा, मुझे तो मट्टी गारे से ही फुर्सत नहीं मिलती। तुमने नंबरदार को बदरी और सफ़ो के बारे में क्या बताया था? वो तो जनाब बड़ी पुरानी बात है। एक रोज़ हम इधर खूह पर बैठे हुए थे। बदरी डंड बैठ के निकालने के बाद इधर नहाने के लिए आया था। नहाने के बाद उसने अपनी और सफ़ो की मोहब्बत का किस्सा सुनाया। कहने लगा कि सफ़ो उसे छुप छुप कर मिलती है। मैंने ये बात चौधरी साहब को बता दी। क्या तुमने कभी सफ़ो को बदरी से मिलते देखा था? ना जनाब, मैंने कभी नहीं देखा। मैं तो सफ़ो को शरीफ औरत समझता हूँ। वो एक मोची को मुँह नहीं लगा सकती। बदरी को तो फड़े मारने की आदत है। मैंने उसे रुखसत कर दिया। बदरी के बारे में पता चला कि वो गांव से बाहर गया हुआ था। नंबरदार ने कहा कि वो बदरी को थाने हाजिर होने की ताकीद कर देगा। हमने यूनुस को साथ लिया और तांगे में रुखसत हो गए। शाम के वक्त यूनुस के रिश्तेदार सफ़ो की लाश लेने थाने पहुंच गए। इनमें यूनुस का बड़ा भाई भी शामिल था।
وہ یونس سے ملنا چاہتے تھے مگر میں نے اجازت نہیں دی۔ اگلی صبح میں نے یونس کو اپنے کمرے میں بلا لیا۔ ایک رات حوالات میں گزارنے کے بعد اس کا مزاج خاصا ٹھیک ہو گیا تھا۔ میں نے کہا محمد یونس، اب تو تمہیں یاد آ گیا ہوگا کہ تمہاری بیوی کہاں ہے۔ جناب میں سچ کہتا ہوں مجھے صفو کا کچھ علم نہیں ہے، وہ ناراض ہو کر گھر سے چلی گئی تھی، اس نے عاجزی سے جواب دیا۔ اس کے بعد مجھے اس کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ جھگڑا کس بات پر ہوا تھا؟ وہ جی معمولی سی بات تھی، اس نے تامل کرتے ہوئے جواب دیا، کچھ روپے پیسے کی بات تھی۔ آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ عورتیں فضول خرچ ہوتی ہیں۔ اس کا چہرہ اور طرز تکلم بتا رہا تھا کہ وہ بات اس نے اسی وقت گھڑی تھی۔ برخوردار، اتنی معمولی بات پر کوئی عورت گھر چھوڑ کر نہیں جایا کرتی۔ میں نے کہا اگر جائے بھی تو اپنے میکے جاتی ہے، ہمیں سچ اگلوانا بڑی اچھی طرح سے آتا ہے۔ تم شریف آدمی ہو اس لیے ہم دوسرا طریقہ استعمال نہیں کرنا چاہتے، بہتر یہی ہے کہ شرافت سے سب کچھ بتا دو۔ تم 3 سال بعد گھر آئے ہو، تمہارے باپ نے مجھے بتایا ہے کہ صفو تمہاری آمد کی خبر سن کر بہت خوش تھی اور سارے گھر میں ناچتی پھرتی تھی۔ وہ کئی روز سے گھر سجانے میں لگی ہوئی تھی۔ پھر ایسی کون سی بات ہو گئی تھی کہ تم نے آتے ہی اسے گھر سے بلکہ گاؤں سے ہی نکال دیا؟ مم میں یہ بات نہیں بتا سکتا، ہمیں ساری بات معلوم ہو چکی۔ میں نے اسے چکر دیا۔ موچیوں کے بیٹے بدری اور گامی کمہار نے مجھے سب کچھ بتا دیا، لیکن میں تمہارے منہ سے بھی یہ بات سننا چاہتا ہوں۔ جج جی، وہ پریشانی سے بولا، بدری نے آپ کو سب کچھ بتا دیا؟ اس کمینے نے میرے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ وہ کسی کو یہ بات نہیں بتائے گا۔ تیر نشانے پر بیٹھا تھا۔ میں نے کہا اس ٹٹ پونجی بدماش کی کیا جرت کہ ہم سے کچھ چھپا سکے، لیکن میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ اس شخص کی باتوں میں جھوٹ کتنا ہے۔ ایک طویل توقف کے بعد یونس نے ساری بات بتا دی۔ اس نے بتایا کہ جب اس کی شادی ہوئی تو ان کے مالی حالات بہت خراب تھے، اتنے خراب کہ بعض اوقات انہیں فاقے کرنے پڑتے تھے۔ وہ تھوڑا بہت پڑھا لکھا تھا۔ شادی کے 2 ماہ بعد وہ ملازمت کی تلاش میں لاہور چلا گیا۔ وہاں 3-4 مہینے تک چھوٹے موٹے کام کرتا رہا، پھر اسے ایک واقف کار کی مہربانی سے ایران کی ایک تیل کمپنی میں ملازمت مل گئی۔ وقت تھوڑا تھا اس لیے وہ گھر والوں سے ملنے بھی نہ آ سکا۔ ایران میں تنخواہ بہت اچھی تھی، اوور ٹائم کرنے کے مواقع بھی تھے۔ وہ ڈبل ڈیوٹی کرتا رہا اور خود تکلیف اٹھا کر رقم گھر بھیجتا رہا۔ 3 سال کے دوران اس نے بہت کم آرام کیا۔ وہ ہر وقت اپنے گھر والوں کے بارے میں سوچتا رہتا تھا، خاص طور پر صفو اسے بہت یاد آتی تھی۔ وہ اپنے ہر خط میں یہی لکھتی تھی کہ جلدی واپس آ جاؤ۔ گاؤں کو جو ریلوے اسٹیشن لگتا تھا وہ تقریباً 3 میل کے فاصلے پر تھا۔ آگے کا سفر تانگے پر کرنا پڑتا تھا۔ یونس نے مجھے بتایا کہ جب وہ ریلوے اسٹیشن پر اترا تو بہت خوش تھا۔ اس کا صندوق تحفوں سے بھرا ہوا تھا اور دل گھر پہنچنے کے لیے بے چین ہو رہا تھا۔ اسٹیشن پر 3 افراد اسے لینے کے لیے آئے ہوئے تھے، ان میں ایک بدری بھی تھا۔ بدری اگرچہ اچھا آدمی نہیں تھا، تاہم یونس سے اس کی پرانی یاری تھی۔ جب وہ ایک دوسرے سے گلے مل چکے تو بدری یونس کو ایک طرف لے گیا اور بولا، یونس میں تمہیں ایک بہت بری خبر سنانے والا ہوں، ذرا اپنے دل کو مضبوط کر لو۔ بری خبر؟ یونس نے گھبرا کر پوچھا۔ ابا تو خیریت سے ہے نا؟ چاچا خیریت سے ہے، بدری نے کہا۔ خبر تمہاری بیوی کے بارے میں ہے۔ میری بات کا برا نہ ماننا، میں تمہارا پرانا یار ہوں، تمہارے دکھ میرے دکھ اور تمہاری خوشی میری خوشی ہے۔ میں تمہیں اپنا سمجھ کر بات کر رہا ہوں۔ بات کیا ہے بدری؟ یونس نے بے چینی سے پوچھا۔ یونس بات یہ ہے کہ تمہاری خیر حاضری میں بھرجائی ٹھیک نہیں رہی۔ بدری، یونس کا چہرہ سرخ ہو گیا، ذرا سوچ کر بات کرنا، یہ عزت اور غیرت کی بات ہے۔ اگر بات غلط نکلے تو میری گردن حاضر ہے، بدری نے کہا۔ بھرجائی نے گاؤں کے کسی جوان سے یارانہ لگا رکھا تھا اور راتوں کو چھپ چھپ کر اس سے ملتی تھی۔ او میرے خدا، یونس نے سر پکڑ لیا۔ بدری تم نے بہت بڑی بات کہہ دی ہے، تمہارے پاس کوئی ثبوت بھی ہے یا سنی سنائی بات کر رہے ہو؟ میں اتنی بڑی بات بغیر ثبوت کے کیسے کر سکتا ہوں؟ میں نے اپنی آنکھوں سے صفو کو ایک مرد سے ملتے دیکھا تھا، دونوں آٹے کی چکی کے پیچھے والے کنویں پر ملاقاتیں کرتے تھے۔ تم بھرجائی سے صرف اتنا پوچھنا کہ وہ راتوں کو آٹے کی چکی کے پیچھے والے کنویں پر کس سے ملنے جاتی تھی۔ یونس نے بتایا کہ اس خبر سے اس کے سینے میں آگ لگ گئی، اس کی ساری خوشی غارت ہو گئی، پھر بھی اسے بدری کی بات پر پورا یقین نہیں تھا۔ وہ سارے راستے یہی دعا کرتا گیا کہ اللہ کرے بدری کی بات جھوٹ نکلے۔ گھر پہنچ کر وہ جلدی جلدی سب سے ملا، پھر صفو کو پچھلے کمرے میں لے گیا اور کہا، صفو تم 3 سال بھی میرا انتظار نہ کر سکی؟ یہ سن کر صفو کا رنگ سفید پڑ گیا، بولی، میں آپ کی بات کا مطلب نہیں سمجھی۔
صفو عشق اور مشق چھپانے سے نہیں چھپ سکتا۔ مجھے پتہ چلا ہے کہ تم چکی کے پیچھے والے کنویں پر راتوں کو کسی شخص سے ملاقاتیں کرتی تھی۔ یونس نے مجھے بتایا کہ یہ سن کر صفو پر سختہ طاری ہو گیا۔ اس نے بولنے کی کوشش کی مگر منہ سے آواز نہ نکل سکی۔ یہ دیکھ کر اسے یقین ہو گیا کہ بدری نے جھوٹ نہیں بولا تھا۔ مجھے اس شخص کا نام بتاؤ، اس نے کہا۔ لیکن صفو کچھ نہیں بولی۔ یونس نے کہا کہ وہ کچھ دیر تک صفو سے اس کے آشنا کا نام پوچھنے کی کوشش کرتا رہا مگر کامیابی نہیں ہوئی۔ پھر وہ کمرے سے نکل گیا۔ آدھے گھنٹے بعد پتہ چلا کہ صفو گھر سے بھاگ گئی ہے۔ وہ پچھلے دروازے سے نکل گئی تھی۔ یونس نے مجھے ساری بات نہیں بتائی تھی۔ واضح طور پر اس نے بہت سی باتوں کا ذکر نہیں کیا تھا، تاہم ان باتوں کا اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا۔ میں نے پوچھا جب صفو گھر سے بھاگ گئی تو تم نے کیا کیا؟ میں نے اپنے گھر والوں سے کہہ دیا کہ کوئی شخص صفو کے پیچھے نہیں جائے گا، اس کے علاوہ میں نے کچھ نہیں کیا۔ برخوردار جھوٹ بولنے سے جان نہیں چھوٹے گی۔ یہاں مشکوک چال چلن والی بیویوں کو لوگ قتل کر دیا کرتے ہیں، یہی اس علاقے کی ریت ہے اور تم نے بھی یہی کیا ہے۔ جی، یہ آپ کیا فرما رہے ہیں؟ تمہاری بیوی کی لاش برآمد ہو چکی ہے، میں نے کہا۔ تم سے غلطی یہ ہوئی کہ تم نے دوپٹہ اس کے گلے میں ہی رہنے دیا۔ میری بیوی کی لاش؟ کیا صفو مر چکی ہے؟ یہ کب کی بات ہے؟ یہ بات تو تم بتاؤ گے بچو، میں نے کہا۔ فی الحال تم حوالات میں بیٹھ کر سوچو۔ تمہارے رشتہ دار صفو کی لاش گاؤں لے گئے اور اس کی تجہیز و تکفین بھی ہو چکی ہوگی۔ یہ سن کر اس نے رونا شروع کر دیا۔ میں نے شام تک بدری کا انتظار کیا مگر وہ نہیں آیا۔ اگلے روز میں چند آدمیوں کو ساتھ لے کر دوبارہ موزہ ٹالیاں پہنچ گیا۔ چودھری نور جمال نے بتایا کہ اس نے بدری کو تھانے پہنچنے کی ہدایت کر دی تھی۔ میں نے بدری کا پتہ پوچھا اور کوئی انتظار کیے بغیر اس کے گھر پہنچ گیا۔ دروازہ کھٹکھٹانے سے پہلے میں نے 2 آدمی مکان کے پچھواڑے کی طرف بھیج دیے۔ سامنے کی طرف 2 دروازے تھے، ایک صحن کی طرف اور ایک بیٹھک کی طرف۔ میں نے بیٹھک کے دروازے پر دستک دی۔ کچی دیوار کے اوپر ایک سر نمودار ہوا اور فوراً غائب ہو گیا۔ میں نے دوبارہ قدرے زور سے دستک دی۔ کچھ دیر بعد بیٹھک کا دروازہ کھلا اور ایک عورت کی جھلک دکھائی دی۔ کس سے ملنا ہے آپ کو؟ بدری کو باہر بھیجو، میں نے کہا۔ اس سے کہو تھانے دار آیا ہے۔ جب میں یہ بات کر رہا تھا تو میں نے ایک عورت کو صحن والے دروازے سے باہر نکلتے دیکھا۔ اس نے سفید شٹل کاک برقع پہن رکھا تھا۔ اس کے پیروں میں گرگابی تھی جس کے اوپر سرخ شلوار کے پانچوں کی جھلک نظر آ رہی تھی۔ بدردین تو گھر پر نہیں ہے جی، عورت نے جواب دیا، لیکن میرا دھیان برقعے والی عورت کی طرف ہو گیا۔ اس میں مجھے چند خامیاں محسوس ہوئی تھی، مثلاً گرگابی اس کے پیروں میں تنگ تھی اور شلوار کچھ اونچی تھی۔ تیسری خامی اس کی چال میں تھی، اگرچہ وہ آہستہ چل رہی تھی مگر اس کا قدم خاصا لمبا تھا۔ میں نے حوالدار کو اشارہ کیا اور تیزی سے اس کے پیچھے لپکا۔ اس نے ہمیں اپنی طرف آتے دیکھا تو گلی پار کر کے تیزی سے ایک کھلے ہوئے دروازے میں داخل ہو گئی۔ دوڑو، میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا اور خود بھی برقعے والی کے پیچھے دوڑا۔ جس دروازے میں وہ داخل ہوئی تھی وہ ایک کھلے صحن کا دروازہ تھا۔ اندر چند مویشی بندھے ہوئے تھے اور دروازے میں قدم رکھتی میری نظر 2 چیزوں پر پڑی۔ دروازے کی اندرونی جانب سفید برقع اور گرگابی پڑی تھی، دوسری طرف ایک نوجوان جس نے سرخ شلوار پہن رکھی تھی سامنے والی دیوار پھاند رہا تھا۔ میں نے سپاہیوں کو گلی کی طرف بھگایا اور دوڑتے دوڑتے ریوالور نکال کر ایک ہوائی فائر کیا۔ سرخ شلوار والا بدری تھا۔ وہ میری وارننگ کی پرواہ کیے بغیر گلی میں کود گیا۔ گھارے کی بنی ہوئی وہ دیوار زیادہ اونچی نہیں تھی۔ میں دیوار کے اوپر چڑھا اور گلی میں کودتی ایک اور ہوائی فائر کیا۔ بدری گلی میں دوڑتا چلا جا رہا تھا۔ ابھی وہ گلی کے سرے سے کچھ ادھر ہی تھا کہ دوسری طرف سپاہی نمودار ہوا۔ بدری گھبرا کر واپس مڑا اور ایک اور دیوار پھاندنے کی کوشش کی۔ سپاہی تیزی سے اس کے قریب پہنچا اور اس کی ٹانگ پکڑ کر جھٹکا دیا۔ وہ دھپ سے گلی میں گرا، لیکن آدمی بڑا جیدار تھا۔ گرتی ہی اٹھ کھڑا ہوا اور بڑی پھرتی سے سپاہی کو ایسا دھوبی پٹڑا مارا کہ وہ چاروں شانے چت ہو گیا۔ تب مجھے نمبردار کی بات یاد آئی کہ بدری پہلوانی بھی کرتا تھا۔ سپاہی اس کے مقابلے میں خاصا کمزور تھا۔ فائرنگ اور شور کی آواز سن کر گاؤں والے بھی گھروں سے نکل آئے تھے۔ کچھ نوجوانوں نے بدری کو گھیرنے کی کوشش کی مگر وہ کبڈی کے داؤ لگا رہا تھا اور چکنی مچھلی کی طرح ہاتھوں سے نکل جاتا تھا۔ اس اثناء میں بھی اس کے سر پر پہنچ گیا۔ رک جاؤ بدری، میں نے چیخ کر کہا، ورنہ گولی مار دوں گا۔ اسے رکنا ہی پڑا۔ حوالدار نے اس کے ہاتھوں میں ہتھکڑی ڈال دی۔ جس سپاہی کو اس نے دھوبی پٹڑا مار کر گرایا تھا اس نے آتی چند کرارے ہاتھ جما دیے۔ منظر ویسے عجیب تھا۔ بدری نے ٹخنوں سے اونچی سرخ زنانہ شلوار پہن رکھی تھی اور پیروں سے ننگا تھا۔ خاصا مضبوط جوان تھا۔ تھانے دار صاحب، مجھے کس جرم میں پکڑا گیا ہے؟ اس نے گردن پھلا کر پوچھا۔ میں شریف آدمی ہوں،
हवलदार ने उसे गिरबान से पकड़कर कहा, तुम्हारा पहला जुर्म यह है कि तुम बुर्का पहनकर चोरी की नीयत से प्राय घर में घुसे थे। मैंने एक सिपाही से कहा, जाओ उधर से इसका बुर्का और गुरगाबी उठा लाओ। बद्री ने कहा, जनाब मैंने तो आप लोगों के डर से बुर्का पहना था, मैं चोर नहीं हूँ जी। क्यों? मैंने पूछा। हमसे किस बात का डर है तुम्हें? क्या हम तुम्हारे दुश्मन हैं? फिर भी जनाब डर तो होता ही है। फिर तो इन लोगों को भी बुर्के पहन कर घरों से निकलना चाहिए। मैंने वहाँ जमा हो जाने वालों की तरफ इशारा किया। लोग उसका उलिया देखकर हंस रहे थे। माई बाप, मुझे शलवार बदलने की इजाज़त तो दे दे, उसने कहा। ये लोग मुझ पर हंस रहे हैं, यही तो तुम्हारे जुर्म का सबूत है, हवलदार ने कहा। हम उसे लेकर नंबरदार की हवेली पहुंच गए। नंबरदार का आदमी हस्बे साबिक लस्सी का डोल भर के ले आया। कुछ देर दम लेने के बाद मैंने बद्री से पूछा, तुम थाने क्यों नहीं आए? चौधरी साहब ने तुम्हें पैगाम भी दिया था। हुजूर, मैं बस आने ही वाला था। बुर्का पहनकर? बस जी गलती हो गई। उसने मकारी से हाथ जोड़ दिए। मैं समझा आप मुझे गिरफ्तार करने आए। क्यों? तुमने ये क्यों समझा? परसों आप मेरे यार को पकड़ कर ले गए थे, मैंने सोचा कहीं मुझे भी ना पकड़ लें। ओह, पर क्यों? मैंने ज़ोर देकर पूछा। क्या जुर्म किया है तुमने? जुर्म तो कोई नहीं किया, मैं ज़रा वहमी बंदा हूँ। वहम तो हम तेरा थाने में जाकर निकालेंगे, एएसआई ने कहा। यहाँ तू सीधी बात नहीं करेगा। जनाब बात ही कोई नहीं है, मैं तो हर बात बताने को तैयार हूँ, आप जो चाहे पूछ लें। मैंने पूछा, यूनुस को तुमने क्या बताया था? किस बारे में? उसने अनजान बनने की कोशिश की। उसकी बीवी सफ़ो के बारे में। मैंने झूठ नहीं बोला था। वो थोड़ा सा घबराया। जो हकीकत थी वही बताया था। वो हकीकत हम भी सुनना चाहते हैं। जनाब वो क्या कहते हैं कि मरने के बाद किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए। मैंने नंबरदार से पूछा, हवेली में कोई खाली कमरा होगा? यही कमरा खाली कर देते हैं, उसने कहा। आप आराम से अपनी कार्रवाई करें। चौधरी साहब मैं शरीफ आदमी हूँ, बद्री ने आजिज़ी से कहा। ज़रा मेरी सिफारिश कर दे। ओए शरीफ आदमी, अड़ी नहीं किया करते, नंबरदार ने कहा। बंदे तो पुत्र बन के सारी बात बता दे। मलिक साहब जो सवाल करे तो उसका सीधा जवाब दे। हुजूर बात ज़रा पर्दे वाली है, उसने कहा। आप लोग ज़रा बाहर चले जाएं, मैं मलिक साहब को सब कुछ बता देता हूँ। नंबरदार ने सख्त नज़रों से उसे घूरा और अपने आदमियों समेत उठ के बाहर चला गया। हुजूर बात सिर्फ इतनी है कि सफ़ो का किसी से याराना था। वो रात को खूह पर उससे मिला करती थी। मैंने ये बात यूनुस को बता दी क्योंकि वो मेरा लंगोटिया यार है। उससे ज़्यादा कोई बात नहीं है। उस आदमी का नाम क्या है जिससे सफ़ो मिला करती थी? मैं उस आदमी को नहीं जानता। ओए इसका क्या मतलब है? गांव में तो हर शख्स एक दूसरे को जानता है। क्या वो गांव का आदमी नहीं है? होगा तो गांव का ही, पर मैंने उसकी शक्ल नहीं देखी। मैंने हवलदार को इशारा किया। उसने बद्री की गर्दन पर ज़ोरदार हाथ जमाया। ओए तूने आदमी को देखे बगैर एक शरीफ लड़की पर इल्ज़ाम लगा दिया। तुझे कोड़े पड़ने चाहिए, मैंने कहा। मलिक साहब इसको तो फांसी पर लटका देना चाहिए, हवलदार ने कहा। ये उस मासूम लड़की का कातिल है। थानेदार साहब मैं बिल्कुल बेकसूर हुई जी, मैंने जो कुछ देखा था वो बता दिया। ओए फिर वही बात, क्या देखा था तूने? आदमी की शक्ल तो तूने देखी नहीं। हो सकता है कि उसका मामा हो, चाचा हो या भाई हो। तूने देखे बगैर अपने यार का घर उजाड़ दिया। लड़की अपनी जान से गई। तुझे मैं सज़ा दिलाए बगैर नहीं छोड़ूंगा। अगर तेरे जैसे बदमाश लोगों की बहू बेटियों की निगरानी करने लगे तो फिर किसी की इज्जत भी महफूज नहीं रह सकती। चलो इसको थाने ले चलो, वहाँ चल के इसका दिमाग ठीक करेंगे। मलिक जी ठहर जाओ जी, मैं आपको सारी बात सच सच बता देता हूँ। हवलदार ने एक और हाथ उसकी गर्दन पर जमाया। बोला, ओए अभी कुछ सच बाकी है? मैंने जी एक शरीफ आदमी की इज्जत की खातिर असल बात छुपाई थी, लेकिन अब मैं कुछ नहीं छुपाऊँगा। अच्छा असल बात भी सुन लेते हैं। उसे बताया कि चंद माह कबल वो आटे की चक्की के पास से गुजर रहा था कि उसने कुएं की तरफ से किसी आदमी के बोलने की आवाज़ सुनी। वो रात का वक्त था और खेतों में गहरी तारीकी थी। आवाज़ सुनकर उसके कान खड़े हो गए। फिर उसने किसी औरत की आवाज़ भी सुनी। वो कमाद की ओट में चलता हुआ आगे बढ़ा और एक पेड़ के नीचे जा ठहरा। मर्द की आवाज़ जानी पहचानी थी। उसने आवाज़ पर कान लगाए। वो फ़तेह मोहम्मद पटवारी की आवाज़ थी। बद्री थोड़ा सा और आगे बढ़ा। तारीकी में उसे फ़तेह मोहम्मद के अलावा एक औरत का हौला भी दिखाई दिया। वो सर झुकाए चुप खड़ी थी। फ़तेह मोहम्मद पटवारी उसे किसी बात पर डांट रहा था। बद्री के दिल में ख्याल आया कि वो फ़तेह मोहम्मद के घर की कोई औरत थी जो नाराज़ होकर उधर आ गई थी। लेकिन जब फ़तेह मोहम्मद ने उसे सफ़ो बेटी कहा तो बद्री के कान खड़े हो गए। वो कह रहा था, सफ़ो बेटी, शरीफ बहू बेटियों को ऐसी हरकत नहीं करनी चाहिए। वो जो कोई भी है उसे भूल जा। आज के बाद इस तरह घर से कदम ना निकालना। तेरा आदमी परदेश में धक्के खाता फिरता है और तू यहाँ ऐसी हरकतें कर रही है।
کہا کہ دونوں کے جانے کے بعد اس نے کنویں کے آس پاس چل کر دیکھا مگر وہاں اسے کوئی بندہ دکھائی نہیں دیا۔ میں نے اسے حوالدار کی تحویل میں چھوڑا اور نمبردار کے ایک آدمی کو ساتھ لے کر فتح محمد پٹواری کے گھر پہنچ گیا۔ ہماری دستک کے جواب میں ایک ادھیڑ عمر عورت نے دروازہ کھولا۔ وہ ایک صحت مند اور خوش اخلاق عورت تھی۔ بعد میں پتہ چلا کہ وہ فتح محمد پٹواری کی بیوی آمنہ بی بی تھی۔ رسمی کلمات کے بعد اس نے مجھے بیٹھک میں بٹھایا۔ میرے استفسار کے جواب میں بتایا کہ اس کا شوہر سرکاری کام کے سلسلے میں تحصیل ہیڈ کوارٹر گیا ہوا ہے۔ واپسی کب تک ہوگی؟ میں نے پوچھا۔ امید ہے کہ 5-6 بجے تک آ جائیں گے۔ میں نے اٹھنے کا ارادہ کرتے ہوئے کہا تو میں پھر چلتا ہوں، کل کسی وقت آ جاؤں گا۔ آپ غالباً صفو کے بارے میں بات کرنے آئے۔ اس نے مجھے چونکا دیا۔ اس کے لب و لہجے سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ پڑھی لکھی اور خاندانی عورت تھی۔ میں نے پوچھا آپ کو کیسے پتہ چلا کہ میں صفو کے بارے میں بات کرنے آیا ہوں؟ اس نے سادگی سے جواب دیا ایک نہ ایک دن تو یہ بات کھلنی ہی تھی کہ صفو نے ہمارے گھر میں پناہ لی تھی۔ جی؟ میں نے حیرانی سے کہا۔ صفو نے آپ کے گھر میں پناہ لی تھی؟ یہ کب کی بات ہے؟ ملک صاحب اگر صفو زندہ ہوتی تو میں یہ بات چھپانے کی کوشش کرتی مگر اب چھپانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہ بیچاری منو مٹی تلے دب چکی، اس کے ظالم شوہر نے اسے مار کر ہی دم لیا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت۔ جہاں رہیں خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔